अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, यू वाचिंग टुनाइट विद मोना आलम। आप तमाम को खुश आमदीद। इमरान खान साहब का काफिला अपनी मंजिल यानी इस्लामाबाद की जानिब रवां दवां है। अब इमरान खान साहब ने एक रिवाइज डेट दी है और उन्होंने कहा है कि ये इस हफ्ते के जुमे को नहीं बल्कि इसको मजीद 8 या 10 दिन लगेंगे। कल उन्होंने मजीद कुछ इंकशाफात किए हैं और बड़े तड़कते फड़कते से बयानात भी दिए। चौकीदारों के हवाले से भी एक बड़ा बयान दे दिया है, उसके ऊपर भी हम थोड़ी रोशनी डालेंगे और आपको सुनाएंगे उन्होंने क्या कहा है। मरियम नवाज साहिबा भी अब इसमें अपने फुल फॉर्म में नजर आ रही हैं। वहाँ लंदन में ही बैठ के उन्होंने बड़ी धुआंधार प्रेस कॉन्फ्रेंस की है और इमरान खान साहब को उन्होंने बड़े आड़े हाथों लिए। उन्होंने कहा है कि ये इदारों के ऊपर हमले कर रहे हैं, इदारों पे हमला आवर हैं और असल इनका जो हदफ है वो ये एक पार्ट टाइम लॉन्ग मार्च करते हैं। तो ये अपने पार्ट टाइम लॉन्ग मार्च पर दोबारा निकले हुए हैं। और साथ साथ नाज़रीन, मार्शल लॉ, इस तरह की बात कल हमने इमरान खान साहब के कंटेनर पर भी सुनी और आज सिटिंग फेडरल इंफॉर्मेशन मिनिस्टर, मतलब वेरी मीनिंगफुल कमिंग फ्रॉम हर, मरियम औरंगजेब, वो ये कह रही हैं कि खान साहब चाहते हैं मुल्क में मार्शल लॉ नाफिज हो जाए। तमाम मामले पे आज हम बात करेंगे और इसके लीगल और पॉलिटिकल दोनों पर्सपेक्टिव्स की बात होगी। नाज़रीन, तमाम मामलात पे फौरी तौर पे मेहमानों का रुख करती हूँ। बड़ा पर्टिनेंट गेस्ट पैनल यहाँ मेरे साथ तशरीफ़ फरमाए। एक तो लीगल पर्सपेक्टिव्स भी जानेंगे और पॉलिटिको लीगल एस्पेक्ट्स भी हम लोग आज जानेंगे। सियासी तौर पर भी थोड़ी चीज़ों को ओरिएंट करने की कोशिश करेंगे। लॉन्ग मार्च, उसके तमाम जो इस वक्त अब कहाँ पहुँचेगा, कैसे पहुँचेगा, लीगल और कॉन्स्टिट्यूशनल उसके इम्प्लिकेशंस और उसके खदो खाल तमाम के ऊपर बात रहेगी। और कुछ बातें सुनने में मार्शल लॉ और इस तरह की चीज़ें भी सुनने में आ रही हैं। हुकूमत भी कह रहे हैं कि इमरान खान साहब ये चाहते हैं, खान साहब के कंटेनर पर भी ऐसी बातें हो रही हैं। तो क्या वाक़यतन ऐसा कोई खदशा एग्जिस्ट करता है? और नवाज शरीफ साहब चाहते हैं कि मुज़ाकरात ना किए जाएं, जबकि शहबाज शरीफ साहब ऑन रिकॉर्ड हैं फॉर हैविंग सेड कि इमरान खान साहब आकर मुज़ाकरात करें, बल्कि आर्मी चीफ की तैनाती भी आए चलें मिलकर करते हैं। खान साहब ने पता नहीं क्यों इतनी अच्छी एक ऑफर को उन्होंने रद्द किया। तमाम मामले पर बात करते हैं और यहाँ स्टूडियोज़ में मेरे साथ तशरीफ़ फरमाए जनाब शुएब शाहीन, सदर इस्लामाबाद हाई कोर्ट बार एसोसिएशन, तमाम मामलात पे हमारी लीगली रहनुमाई करेंगे। वेलकम ऑन बोर्ड, शुक्रिया शुएब साहब। नाज़रीन, हमारे साथ तशरीफ़ फरमाए जनाब इरफान कादिर साहब, मुआविन खुसूसी हैं आप, वज़ीर आज़म के साबिक़ अटॉर्नी जनरल पाकिस्तान के, पॉलिटिको लीगल एस्पेक्ट्स में ही इज़ एन अथॉरिटी। वेलकम ऑन बोर्ड सर, वेरी हैप्पी टू होस्ट यू। और नाज़रीन, पीटीआई की तमाम जो पर्सपेक्टिव्स हैं हमारे साथ डिबेट में रखने के लिए जनाब हसान खावर हमें ज्वाइन कर रहे हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से, वेरी सीजनड वेटरन फ्रॉम हिज पार्टी, और तमाम मामलात पर अपनी पार्टी का पर्सपेक्टिव रखेंगे। फॉर्मर स्पोक्स पर्सन एज वेल टू द पंजाब गवर्नमेंट। आपको बहुत खुश आमदीद हसान साहब। बात का आगाज़ अगर शुएब साहब आपसे मैं कर पाऊँ, एक तो थोड़ा ओरिएंट कीजिएगा इस पूरी गुफ्तगू को। खान साहब आ रहे हैं और फिर केसेस भी उनके हवाले से चल रहे हैं। FIA ने कहा है कि अगर वो पेश ना हो उनको गिरफ्तार भी किया जा सकता है। बड़ी सारी चीज़ें हैं इस वक्त, एक लीगल क्वागमायर में एक तरह से खान साहब गोया फंसे हुए हैं। देखिए, पिछले 6 महीनों से जहाँ तक तो FIRों का ताल्लुक है, 27 FIRें उनके खिलाफ कट गई, जिसमें FIA की FIRें भी हैं, दहशतगर्दी की FIRें भी हैं, उसमें 144 की वायलेशन की भी है और बहुत सारे जो भी आप इशू कह लें। और उसके साथ जो बाकी हैं, इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान भी ज़ाहिर उनके ख़िलाफ़ तोशाखाना वाला केस, फॉरेन फंडिंग केस और जो भी चीज़ें कोई हो सकती हैं जो पॉलिटिकली विक्टिमाइज़ किया जा सकता है कि किसी अपोजिशन लीडर को, तो बाज़ाहिर ये लगता है और वो पॉलिटिकल विक्टिम कार्ड खेल भी रहे हैं उसको। मैं समझता हूँ कि उससे नुकसान हुआ है मौजूदा गवर्नमेंट को, PDM की गवर्नमेंट को। कोई फ़ायदा नहीं हुआ उनके खिलाफ FIRें दर्ज करने का, और उनको एक क्रेडिट जाता है कि वो मुल्क छोड़ के नहीं भाग गए, वो लंदन नहीं गए, वो दुबई नहीं गए, वो कहीं और नहीं गए, वो पब्लिक में चले गए और वह पब्लिक ने फिर उसको रिस्पॉन्ड किया। बहरहाल, जहाँ तक लॉन्ग मार्च का ताल्लुक़ है, उस हवाले से आपको याद होगा जो 25 मई में भी उन्होंने किया था, जो इस्लामाबाद को उन्होंने कंटेनर सिटी बना दिया था। मैं बहसीत सदर इस्लामाबाद हाई कोर्ट बार, मैं सुप्रीम कोर्ट में पटिशन फाइल की थी, जो कि कल दोबारा लगी हुई है, जिसपे कंटेम्प्ट पटिशन भी उन्होंने फाइल की है गवर्नमेंट ने। उसमें मेरे 2 क्लेम थे। एक ये है कि लॉन्ग मार्च ऑल्दो वो कर रहे हैं इमरान खान साहब, वो उनका फंडामेंटल राइट है, लेकिन उनको पाबंद किया जाए कि वो रास्ते और रोड्स इस्लामाबाद की ब्लॉक ना करें। और उसके साथ रेड जोन का एम्बिट भी तो बढ़ा दिया है जी, वो मैं उस पर आता हूँ। और उसके साथ साथ हमने जो मेन क्लेम मांगा था फेडरल गवर्नमेंट के खिलाफ, वो 2 थे। एक ये कि जो उन्होंने इस्लामाबाद को कंटेनर सिटी बना दिया है, ये ना करें, हमारा फंडामेंटल राइट है, वो रास्ते खोल दें और किसी जगह किसी को मूवमेंट में कोई प्रॉब्लम क्रिएट ना करें। इसमें सुप्रीम कोर्ट की जजमेंट भी है काजी फाइसा की, जो फैजाबाद धरना के उसका रेफरेंस देके मशहूर जमाना। सिमिलरली हमने एक क्लेम और भी मांगा था उसमें, और जो कोर्ट ने दिया, तीनों बल्कि ये दिए, और हमने ये कहा था कि बगैर किसी रीजनेबल वजह के
लोगों के घरों में छापे मार रहे हैं, जैसे नासरा जावेद इकबाल के घर में छापा मारा, डॉक्टर बाबर रहमान के घर में छापा मारा, और फिर कई पॉलिटिकल अच्छा, उसके नतीजे में एक पुलिस को भी तो गोली फिर लगी जी, थी, वो आपको उसको याद लगी थी होगा वहाँ पंजाब में, लाहौर में। तो इस तरह कई लोगों के घरों में बगैर किसी वारंट के, बगैर किसी वजह के रातों को अंदर घुस गए और जाकर लोगों को गिरफ्तार किया, हरासमेंट क्रिएट की, और उसके ऊपर फिर कोर्ट ने आर्डर भी किया, और कोर्ट ने ये कहा था कि किसी का रास्ते ना रोके जाएं, ठीक है, ये कंटेनर सारे हटा दें, रास्ते खोल दें, और उनको एक जगह मुख्तस कर दी कि वहां जाकर के आपने धरना करना है, जलसा करना और है, अभी जो भी सर करना है कंटेनर्स लगे हैं, वो साइड्स में लगे हुए हैं, लेकिन मतलब कोई रास्ता रोकने के घर से फिलहाल तो नहीं लगा कोई कंटेनर। देखिए, पहली बात तो ये है कि एक दिन का कंटेनर का किराया है 25,000 रुपया। अब ये उनको देंगे या नहीं देंगे मुझे नहीं पता, लेकिन हजारों की तादाद में कंटेनर्स पिछले कई महीनों से इस्लामाबाद में डंप किए हुए हैं। अब ज़ाहिर है वो चुके 7-8 दिन शायद और लगेंगे, फॉर दैट पर्पस उन्होंने वो रास्ते गालिबन सर ये भी हो सकता है कि वो खून रेजी वाले ट्वीट से खान साहब के, जो उन्होंने अली अमीन गंडापुर साहब की भी एक कॉल इंटरसेप्ट की और फिर खून रेजी वाला ट्वीट भी किया, Probably these are, लेकिन आप उससे आगे चले ना। अब आपने रेड जोन को पहले डिक्लेयर किया कोर्ट ने, इन्होंने, और कोर्ट ने भी कह दिया कि इस एरिया में ना आए, और आज अब जो इन्होंने किया है और रेड जोन के एरिया को ये 0 पॉइंट से लेकर इस पूरे एरिया फैसल मस्जिद तक उसमें ले गए हैं। सही। अब ये तो चीज़ें होंगी जो कोर्ट हवाले से कोर्ट को देखती है, कुछ चैलेंज करता है या नहीं करता है, लेकिन बात ये है कि ये हर पॉलिटिकल पार्टी का फंडामेंटल राइट है कि वो अगर प्रोसीड करना चाहती है। चूंकि पिछली दफा इमरान खान का साहब के ज़माने में 4 लॉन्ग मार्च हुए थे और चारों के चारों पीसफुल थे, लोग आए, या मौलाना साहब के 2 हुए, बिलावल साहब आए, मरियम साहब आई, और ये आकर के अपना प्रोटेस्ट करके जो भी तरीकाकार था उनका डिमांड से वो करके चले गए। तो लिहाजा ये तर्ज अमल अगर मौजूदा गवर्नमेंट का भी हो और उधर से भी यही रवैया हो, तो मेरा ख्याल है कि इसमें किसी किस्म का दोनों पार्टीज को और मुल्क के लिए कोई अच्छा शगुन नहीं है। ठीक है, अच्छा, मरियम नवाज साहिबा ने भी आज लंदन से बड़ी तहलका खेज प्रेस कॉन्फ्रेंस की है खान साहब के हवाले से। इसी पे बात करते हुए उन्होंने कहा वो इदारों पे हमला कर रहे हैं। इरफान कादिर साहब, आपके लॉन्ग मार्च सर, जो आई मीन द गवर्नमेंट ऑफ द डे, जो इनके पीटीआई के दौरे हुकूमत में जितने मार्च हुए, गवर्नमेंट ही कहेंगे ना, क्योंकि पीपल्स पार्टी, मौलाना, मरियम साहिबा, तमाम इस वक्त अभी मौजूदा मखलूत हुकूमत का हिस्सा हैं, तो ये तमाम अपने लॉन्ग मार्चेस को लीगल कहते थे, कॉन्स्टिट्यूशनल कहते थे। इनके लॉन्ग मार्च में क्या प्रॉब्लम है? किसी की लॉन्ग मार्च में कोई प्रॉब्लम नहीं है। उसकी वजह यह है कि शुएब शाहीन साहब बिल्कुल सही बात कर रहे हैं कि अगर कोई प्रोटेस्ट करना चाहता है, कोई मार्च करना चाहता है तो बिल्कुल करे, लेकिन उसमें वो लोगों की मूवमेंट नहीं रोक सकता, सड़कें बंद नहीं कर सकता, शहर की जो ज़िंदगी है उसको मफलूज नहीं कर सकता। तो लिहाजा उसके अंदर रहते हुए आप करें। लेकिन अगर पीडीएम की लॉन्ग मार्च को आप देखें तो वो किस तनाज़र में थी और यहाँ पे ये लॉन्ग मार्च किस तनाज़र में है। ये लॉन्ग मार्च इस तनाज़र में है कि इनके ख़िलाफ़ एक वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस आया, उसको डिफीट करने के लिए इन्होंने आइन को और कानून को अपने हाथ में ले लिया और फिर इन्होंने नो कॉन्फिडेंस पे वोट रोक दिया, जो कि अनकॉन्स्टिट्यूशनल है। और यहाँ तक बातें हो रही हैं कि क्या वो ट्रीज़न है कि नहीं है। बहुत सीरियस चीज़ थी वो, हत्ता कि सुप्रीम कोर्ट के एक जज साहब को लिखना पड़ा कि ये चीज़ जो है ये फ्रॉड है अपॉन द कॉन्स्टिट्यूशन। आप मुझे बताएं, अगर कोई फ्रॉड कर रहा है कॉन्स्टिट्यूशन पे और उस बैकग्राउंड में वो ये सारी बातें कर रहा है लॉन्ग मार्च की, क्योंकि जब इनकी हुकूमत थी तो इनका मुतालबा उस वक्त तो नहीं था कि ये असम्बलियाँ डिज़ोल्व करें और मुल्क इलेक्शन में जाए। वो तो जब ये पिट गए वहाँ पे नो कॉन्फिडेंस इनका पिट गया और वो सारा सुप्रीम कोर्ट ने भी उनका वो जो एक नैरेटिव बिल्ड कर रहे थे नहीं माना, साइफर वाला भी नहीं माना, और उन्होंने कहा कि आप वोट नहीं रोक सकते। और फिर जब वोट हुआ तो उस दौरान में, उससे पहले तो इन्होंने वोट को जब रोका तो असेंबलियां तक डिसॉल्व कर दी। मैं समझता हूँ कि हमारी कोर्ट्स जो है बहुत लीनियंट है इनके साथ। अच्छा, बहुत लीनियंट है। अव्वल तो कोर्ट्स को इस तरह की चीज़ों में ये जो बार्स जो करती हैं, शुएब शाहीन साहब ऑब्वियसली मेरे से इनके बड़े पुराने ताल्लुकात हैं और मैं बिल्कुल उस चीज़ का बड़ा पास रखता हूँ और ख्याल रखता हूँ। लेकिन यहाँ पे हम जो एक सीरियस चीज़ को डिस्कस कर रहे हैं, वहाँ पे हमें कतई नज़र इन ताल्लुकात से हमें वो सही बातें जो वो करनी होंगी। एक सेकंड, बार्स की हद तक मैं आपको बताऊं कि ये जो बार्स का एक चल निकला है, सुप्रीम कोर्ट बार भी ये पिटीशन डालना, जिस तरह इन्होंने भी कोई पिटीशन डाली थी, तो ये अब एक रवायत जो है चल निकली है। मैं नहीं कहता कि बार की पिटीशंस गलत होती हैं,
لیکن افتخار چودھری صاحب کی جو لوئرز موومنٹ تھی اس کا سارا بھانڈا پھوٹ چکا ہے. اس دوران میں بارس کے ذریعے کنٹرائیو پٹیشنز فائل کی گئیں اور جو اچیو کرنا چاہتے تھے وہ کورٹس کے ذریعے اچیو کرنے کی کوشش کی گئی. وہ سب چیزیں ناکام ہوئیں اور وہ روئے رواں جو تھے ان موومنٹس کے، جس میں اعتزاز احسن بھی تھے، جس میں علی احمد کرد بھی تھے، ان کو یہ کہنا پڑا کہ یہ ان کے لفظ ہیں، میرے نہیں ہیں، کہ اس کے لوئرز موومنٹ کے نتیجے میں ججز جو ہیں فرعون بن گئے. تو لہٰذا وہ جو ایک انڈیپینڈنس تھی بار کی، نہ وہ رہی نہ بینچ کی رہی. بار اور بینچ شیر و شکر ہو گئے اور پولیٹکس کی جوڈیشلائزیشن شروع ہو گئی اور پولیٹیسائزیشن ہو گئی. وہ سر جب احسن بھون صاحب کرتے تھے جو بھی کرتا تھا وہ بھی غلط تھا، جو بھی کرتا تھا. دیکھیں غلط، میں نے پہلے یہ کہا کہ ساری پٹیشنیں غلط نہیں تھیں، لیکن پھر بھی جو کچھ یہ ہوا یہ کانسٹیٹیوشنل کا رستہ نہیں ہے. یہ اب آپ جب آپ کا وہ وہاں پہ نو کانفیڈنس ڈیفیٹ ہو گیا، حکومت چلی گئی، آپ مجھے بتائیں، یہ شعیب صاحب بتائیں کہ یہ لانگ مارچ کا مطالبہ کیا ہے ان کا؟ وہ خود ہی ان کا بیانیہ ڈیٹ مانگ رہے ہیں نا سر، ڈیٹ مانگ رہے ہیں الیکشن کی. ہاں تو آئین میں یہ طریقہ لکھا ہوا ہے آپ کا کہ لانگ مارچ کر کے، آئین میں تو لکھا ہے کہ اسمبلی اپنی مدت پوری کرے گی، اور جب اسمبلی اپنی مدت پوری کرے گی تو لانگ مارچ کا تو آئین میں لکھا ہی نہیں ہے. میں ایک عرض کروں سر، یعنی آپ ایک سیکنڈ، آپ فورس یوز کر سکتے ہیں قومی اسمبلی کے ممبران پہ یا حکومت وقت پہ کہ حکومت ڈیزالو کر دے. اپنی دفعہ تو انہوں نے ڈیزالو نہیں کیا. میں سمجھتا ہوں اس لانگ مارچ میں نہ لاجیکلی صحیح ہے، نہ منطقی اعتبار سے صحیح ہے، نہ قانونی اعتبار سے صحیح ہے، بلکہ صریحاً یہ کانسٹیٹیوشن کی، پاکستان کی تاریخ کی جو بہت بڑی وائلیشن اگر کسی سیاسی پارٹی نے کی ہے تو انہوں نے وہ کی ہے. اور میں اس کو کنفائن رکھنا چاہتا ہوں پیور لیگیلٹی پر. میں اس وقت وہ جو فیکٹس ہیں کہ دونوں پولیٹیکل سائیڈ اپنے اپنے فیکٹس دے رہے ہیں، میں ان فیکٹس میں نہیں جانا چاہتا. لیکن اس وقت اگر یہ سمجھتے ہیں کہ ایک غیر قانونی غیر آئینی چیز امپوز کریں گے تھرو فورس، جو کہ طریقہ آئین میں نہیں دیا ہوا، تو میں سمجھتا ہوں کہ پھر حکومت مجبور ہو جائے گی اپنی ریٹ بنوانے پہ. اچھا رائٹ. اب یہ وہی والی بات ہے کہ حکومت مجبور ہو جائے گی. حسان صاحب آپ حکومت کو کیوں مجبور کر رہے ہیں؟ ابھی ایک سائفر کا ذکر کیا عرفان قادر صاحب نے. آج یو ایس اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ کا فریش بیان آیا ہے، ہم اگر وہ چلا پائیں تو وہ ذرا چلائیے گا اور پھر میں اسے ڈرائیو کروں حسان صاحب کو سوال. وہ ایک دفعہ پھر رد کر رہے ہیں خان صاحب کی کئی بھی بات. پلیز یہ چلائیے گا. Counter disinformation, misinformation with, and we've said many times now, including in this briefing room, that there is no truth to these allegations. We let propaganda, we won't let misinformation or disinformation get in the way of an important bilateral relationship, including our valued bilateral partnership with Pakistan. جی حسان صاحب اوور ٹو یو. آپ پاکستان امریکہ اچھے تعلقات میں کیوں ضرب لگا رہے ہیں یہ بیانیہ چلا کے؟ اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ کے اسپوکس پرسن نے آج پھر آ کے نفی کی ہے آپ کی بات کی. دیکھیں اگر سارے نفی کر رہے ہیں اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ کی بات پہ ہم نے اگر یقین کرنا ہے تو پھر تو میرے خیال میں فوری طور پہ جو ہماری ڈیمانڈ تھی کہ جوڈیشل انکوائری اس کے اندر چیف جسٹس آف پاکستان کریں تو وہ کر دینی چاہیے تھی. ہم لوگ کیا کہہ رہے تھے؟ ہم یہ تو نہیں کہہ رہے تھے کہ جو ہم بات کر رہے ہیں صرف اسی کو آپ مان لیں. انکوائری کی بات کر رہے تھے جوڈیشل، تو اس میں تو کوئی حرج نہیں تھی. اور جتنی انکنسسٹنسی گورنمنٹ کی اسٹیٹمنٹس میں آئی، یعنی پہلے سائفر کی حقیقت سے انکار کیا گیا، پھر کہا گیا کہ سائفر میں کوئی ایسی چیز نہیں تھی، پھر انہوں نے کہا کہ ہم نے نیشنل سیکیورٹی کمیٹی کی میٹنگ بٹھا کر دیکھ لیا ہے، پھر انہوں نے کہا نہیں جی سائفر تو گم ہو گیا، سائفر تو مل نہیں رہا. تو مطلب یہ سوال جو ہیں قوم کے ذہن میں بھی اٹھتی ہیں. اچھا دیکھیں ہوتا کیا ہے، ہوتا یہ ہے حسان صاحب سائفر گم ہونے والی بات تو خان صاحب نے خود بھی کی ہے کہ سائفر کھو گیا، مجھے نہیں پتا. جی ویلکم بیک حسان صاحب. آپ اگر اس پہ میرے جو پہلے میں نے سوال عرض کیا بریک سے قبل، اس پہ اگر میری عرض پہ آپ کچھ بتانا چاہتے ہیں تو ضرور بتائیں، ایڈ کریں. پھر میں شعیب صاحب کی طرف جاؤں. آپ کی ڈیمانڈ صحیح ہے، ان کی غلط تھی جب وہ الیکشن مانگتے تھے. مجھے اگر آپ 2 منٹ دیں نا میں ایکسپلین کر رہا ہوں. میں یہ کہہ رہا ہوں کہ ووٹ آف نو کانفیڈنس کی بالکل گنجائش آئین میں موجود ہے، لیکن اگر اس کو بلکہ ابیوز کرتے ہوئے ہم لوگوں کو خریدنا شروع کر دیں گے، لوگوں کو پیسوں کی بوریاں لے کے جائیں گے اور آئین، تو یہ کیا آئین ہی ہے؟ کیا یہ اسپرٹ ہے؟ لیٹر ہم نے فالو کر لیا، اسپرٹ کو ہم بھول گئے اور پھر ہم کہیں کہ یہ بالکل آئینی تبدیلی ہے. اس کے بعد پنجاب میں جو ہوا وہ سب نے دیکھا. اس کے بعد حمزہ شہباز کی جو حکومت تھی وداؤٹ اینی لیگل اور کانسٹیٹیوشنل کور جیسے وہ چلی. مطلب یہ پے در پہ ایگزامپلز ہیں. اور اس کا نتیجہ جو ہے میں آپ کو بتاؤں، کہا جاتا ہے اردو میں کہ آواز خلق کو نکارہ خدا سمجھے.
آج آپ ہمارے لانگ مارچ کے لوگ تو گن رہے ہیں کہ جی کتنے، اور اس گنتی میں بھی کافی غلطیاں ہیں، لیکن بات یہ ہے کہ کیا جو 17 جولائی کو جو پنجاب کے ضمنی الیکشن ہوئے، جب حکومت بھی آپ کی تھی تو کیا ووٹوں میں بھی غلطی تھی؟ کیا لوگوں نے اپنا فیصلہ نہیں سنا دیا؟ کیا جب یہ 16 اکتوبر کو الیکشن ہوا کیا لوگوں نے اپنا فیصلہ نہیں سنایا؟ کیا قرم کے اندر لوگوں نے اپنا فیصلہ نہیں سنایا کہ یہ 12-13 جماعتی اتحاد جو ہے، ہاں یہ الیکشنز کے بائی الیکشنز کے نتائج آپ بتا رہے ہیں، یہ بات تو صحیح ہے، بائی الیکشنز اور پھر اور آپ خان صاحب جیت رہے ہیں تو اس کے حساب سے حالات ٹھیک کرنے ہیں تو کوئی اس وقت پولیٹیکل سٹیبلٹی کے بغیر یہ ہوگا؟ گورنمنٹ جب اپنے آخری سال میں ہوتی ہے وہ تو ایک کانفیڈنس موڈ میں ہوتی ہے. آپ کو اس وقت جو فیصلے چاہیے 5 سال کی آپ کو ایک ہورائزن چاہیے, پولیٹیکل سٹیبلٹی چاہیے. آخری سال تو نہیں ہے نا اب گورنمنٹ کا, تو عجیب وہ ایک میس اپ ہو گیا ہے سارا. آپ پی ٹی آئی کی گورنمنٹ ہوتی تو اٹ وڈ ہیو بین دیئر لاسٹ ایئر, لیکن یہ تو اس حکومت کا پہلا بھی اور آخری بھی سال ہے. مزے کی بات ہے. چلے میں اسمبلی کا تو آخری سال ہے, اسمبلی کا آخری سال ہے. جی جی دیٹ سٹارٹڈ 2018. ہاں میں کہہ رہا ہوں اگر رجیم چینج نہ کرتے, اس کو ڈسرپٹ نہ کرتے, الیکشن ٹائم پہ ہوتے کرتے تو یہ ٹھیک رہتا معاملہ. ٹھیک ہے, میں اس پہ ذرا انپٹ باقی بھی سنتی ہوں. شعیب صاحب, ایک تو کل چوکیداروں کے حوالے سے خان صاحب نے بڑی عجیب سی بات کی ہے, میں تو خوف آیا بڑا سن کے. سنائیے گا کل خان صاحب نے کیا کہا چوکیداروں کے حوالے سے, ایک اور بیان ہے. وہ کہیں گے میں تمہاری تنخواہ دے رہا ہوں اپنے میری حفاظت کرنے کے لیے, تو نیوٹرل نہیں رہ سکتا چوکیدار. جی شعیب صاحب, جو تنخواہ دے رہے ہیں تو پھر اس کے ساتھ ضروری ہے, تو بائی دس لاجک جو نواز شریف صاحب کو ہٹایا تھا ان کے ساتھ بھی لائلٹی رکھنی چاہیے تھی چوکیدار کو جو پینما میں وہ ہٹے تھے. پہلی بات تو میں عرفان صاحب کی بات کا ایک آدھ منٹ جواب دے کے میں اس پہ آتا ہوں. ضرور ضرور. جو پٹیشن کی بات کی, میں اس کا بیک گراؤنڈ آپ کو دے دوں کہ جس دن 24 تاریخ تھی نا, 25 کو یہ ہونا تھا, میرے کیس سپریم کورٹ میں لگے ہوئے تھے. میں صبح نکلا 8 بجے. ہمارے دوست ہیں عابد شاہد زبیری صاحب جو ابھی سپریم کورٹ بار کے صدر بنے, میں نے ان کو ٹائم دیا کہ جی 8:30 سے 9:30 بجے تک میں نے آپ کے لیے ووٹ مانگنے ہیں, 9:30 بجے میں نے کیس کرنے جاؤں گا. صحیح ہو گیا. میں 8 بجے گھر سے نکلا تو میں سٹک ہو گیا سرینا چوک پہ, وہاں سے فارغ ہو کے آیا تو میں دوسری سائڈ پہ نادرا سے, بلکہ ادھر پی ٹی وی سائڈ سے سارے راستے پہ کنٹینرز کی نظر ہو گئے. 24 تاریخ کی میں بڑی مشکل سے مارگلا روڈ سے پھر واپس آ کے میں پہنچا کو 9:30 بجے کے کو 5-10 منٹ بعد. میں یاد میرا کیس کال ہوا تھا چیف جسٹس آف پاکستان صاحب کے پاس. میں جاتے ساتھ ہی میں نے ایک تو کہا کہ جی راستے بلاک ہیں, آپ اس پہ سو موٹو نوٹس لیں. تو سپریم کورٹ نے یہ کہا کہ ہم ابھی سو موٹو نوٹس نہیں لے سکتے, اگر کبھی کوئی پٹیشن آئے گی تو اس پہ ہم سوچیں گے. 11 بجے انٹرول ہوا, 11 سے 11:30 کے درمیان میں نے پٹیشن فائل کی اور دونوں پارٹیز کو میں نے پابند کرایا کہ کوئی بھی راستے بلاک نہ کرے. لہٰذا ساری پٹیشنیں فریولس اور غلط نہیں ہوتی. ایک میں صرف کلیریفائی کرنے کے لیے, اس لیے کہ ہم نے صرف کنٹین چلانے کے لیے بار کے پریزیڈنٹ نہیں بنتے. لوگوں کے فنڈامنٹل رائٹس کی جہاں وائلیشن ہوگی یا ہمارے فنڈامنٹل رائٹس کی وائلیشن ہوگی, ہمارا فرض ہے. 500 وکیل گرفتار ہوا لاہور میں, ان کو بھی ہم نے آرڈر کرایا اور ان کو سیم ڈے پہ ریلیز کرایا. جو تاثر ہے یہ تو ایک طرف صرف عرفان صاحب کا نہیں, اکراس دا بورڈ کے صحیح ہے کہ خان صاحب کو بڑا ایک لاڈلا پن یا ان کے ساتھ لینینسی کا مظاہرہ. لینینسی تو ان کے ساتھ کیسے ہو گئی کہ آپ نے 27 مقدمے بنا دیے اور روز وہ عدالتوں میں ہوتا ہے. لینینسی ان کے ساتھ نہیں ہے. مریم نواز صاحبہ جو بری ہو کر گئی ہیں, جس ایون فیڈ اپارٹمنٹ سے ماشاءاللہ عرفان قادر صاحب ان کے وکیل تھے, بڑے کمپٹنٹ, ان کی قابلیت کو سلام ہے, انہوں نے ان کو کلیریفائی کرایا. لیکن مجھے یہ بتائیں, ایک گھر میں جس میں وہ رہ رہے ہیں پورا خاندان, آج تک یہ نہیں پتا وہ کس کا ہے. اچھا, شہباز شریف صاحب اور حمزہ شہباز صاحب بری ہو گئے, ایک ایویڈنس نہیں ہوئی, فرد جرم بھی آج نہیں ہوئی, اور پرائم منسٹر چیف منسٹر بنے اور اس کے بعد بری ہو گئے. یہ ہم نہیں جانا چاہتے. ہم کہتے ہیں کہ میرٹ پہ ہر ایک کا احتساب ہونا چاہیے, ہر ایک کو قانون کے مطابق موقع ہونا چاہیے. اب میں آتا ہوں چوکیدار والی بات پہ. یہ انپریسیڈنٹڈ قسم کی بات کی ڈی جی آئی ایس آئی نے آ کر کے خود پریس کانفرنس کر کے. میں سمجھتا ہوں کہ یہ ان کو نہیں کرنا چاہیے تھا. آج جو پاکستان میں اور پاکستان سے باہر جتنی اسٹیبلشمنٹ کے خلاف لوگ باتیں کر رہے ہیں, 75 سال میں کبھی نہیں ہوا. یہ ان کو ٹھیک ہے, سیاستدانوں کو بھی چاہیے کہ وہ ان کا نام لے کے نہ کریں, لیکن ان کو بھی تو چاہیے اپنی پالیسیز کو ری فریم کریں, لوگوں کے دلوں میں محبت پیدا کریں. اب حالات کیا ہیں آپ نے دیکھے, ڈاکٹر شہباز گل کو اٹھایا اور اس کے خلاف کیا کیا. میں کہتا ہوں اگر اس نے غلط کیا آپ مقدمہ کریں, یہ تھوڑا ہے آپ اس کو ننگا کر کے ماریں.
आजम सवाती के खिलाफ क्या किया आपने? उसको नंगा करके मारा। अरशद शरीफ को जो गया है इस मुल्क से, इसमें तो जी 15 FIR थी उसके खिलाफ, 15 FIR उसको मुल्क से भागने पे मजबूर कर दिया। अगर वायलेशन ऑफ फंडामेंटल राइट्स और जिसकी इशारे आप एस्टेब्लिशमेंट की तरफ लोग देते हैं, तो अगर ये तर्ज अमल रहेगा तो लोग तो फिर बातें करेंगे। फिर इस वजह से आप कहते हैं वो प्रोवोक हो गए खान साहब जी। और जहां तक खान साहब का ताल्लुक है, खान साहब ने कभी नाम लेके किसी की एज सच इंसल्टिंग एटीट्यूड या इस तरह की कोई बात दो नहीं अफसरान के नाम लिए हैं खान साहब ने। लिया होगा, ज़ाहिर है जिससे एग्रीव होंगे वो नाम लेंगे। वो तो अगर आप जाएं, नवाज शरीफ साहब ने भी लिए, हाँ वही ना, मौलाना फजल रहमान साहब ने भी लिए। जी तो फिर आप जो कह रहे हैं नाम नहीं लिया, तो नाम तो लिया ना। अगर कहीं उनको एग्रीव होंगे तो कहीं लिया होगा, ठीक है, मैं उस पर नहीं जाना चाहता। दो लोगों के नाम लिए लेकिन जनरली रूटीन में उन्होंने इशारों के रायों में बात की, उन्होंने कभी XYZ और उस अंदाज में बात। हम कहते हैं इदारों का तकद्दुस होना चाहिए, लेकिन उसके साथ साथ इदारों को अपने तकद्दुस का भी ख्याल रखना चाहिए ताकि वो पॉलिटिक्स से बालातर हो जाएं। और इसमें एक बात आखिरी में, ये सियासतदानों का काम है कि आपस में जो लड़ना है लड़ें, जो आपस में आपने मुकदमे करने हैं, एहतसाब करना है, सियासत करनी है करें, लेकिन वन पॉइंट एजेंडा पे खड़े हो जाएं कि सियासत में एस्टैब्लिशमेंट का रोल खत्म करें, आपस में बैठें, ये वैसे बात है पिवटल। जी बिल्कुल, आपस में रिजॉल्व करें। और आपस खान साहब तो खुद कहते हैं हम बात उनसे करेंगे जो मैटर करते हैं, फिर कैसे रिजॉल्व होगा शरीफ साहब? देखे ना, खान साहब भी फिर ऐसे ना बोले ना, वेलकम करें। एक टीवी टॉक शो में आमिर मीर के प्रोग्राम में खालिद लतीफ साहब ने, लतीफ क्या नाम है, जावेद लतीफ साहब ने कहा हमारे पास कोई पावर नहीं है। जी कहा बिल्कुल। मैंने कहा कि अगर आपके पास पावर नहीं है तो फिर आप खिलौना क्यों बनते हो उन लोगों के हाथों से, फिर इक़्तिदार छोड़ दो। जी इरफान साहब, क्या ये बात वो खुद कह रहे हैं वाकईतन दुरुस्त है? क्योंकि मैं तो कहता हूँ कि बहुत सारी बातें जो है इनकी मैं उससे एग्री करता हूँ, लेकिन ये जो पिटीशंस फाइल करते हैं, मैंने हरगिज़ उसको फ्रिवलेस तो नहीं कहा, लेकिन मैं ये ज़रूर कहूँगा कि गलत फहमी की बिना पे भी तो ये पिटीशंस फाइल कर सकते हैं ना। इनका जो एक स्टेट ऑफ माइंड है, इनको अंदाज़ा ही नहीं है कि वो कितना लॉपसाइडेड है। ये ऑनेस्टली फील कर रहे हैं। ये बहुत सारे लोग इस तरह वो समझते हैं कि भाई हम वाकई ठीक हैं, लेकिन वो अपने जो फरते जज्बात हैं उसमें इस कदर बह जाते हैं कि वो जो एक न्यूट्रलिटी का आंसर है, वो मैं नहीं कहता कि जानबूझ के नहीं रखते, बल्कि अनकॉन्शियसली उनको पता ही नहीं चलता। तो यहाँ पे अगर एक पिटीशन ये भी फाइल कर दें कि खान साहब जो हैं, अगर वो नो कॉन्फिडेंस हो ही गया है, अदालतों ने उसको मान लिया नो कॉन्फिडेंस को, इदारों ने भी साइफर की बात ख़त्म कर दी है, कहा है कि वो गलत है, अमेरिका ने भी कहा है गलत है, तो एक पिटीशन ये भी फाइल कर दें कि खान साहब जो है उनको कहा जाए कि यार आप असेंबली में बैठें और अपना हिज़्ब इख्तिलाफ का रोल अदा करें ताकि पार्लियामान को मजबूत करें, और फिर जो भी कानून साजी करनी है वो करें। वो क्यों नहीं शुएब साहब ने वो पिटीशन फाइल की? सुप्रीम कोर्ट ने खुद कहा, और सुप्रीम कोर्ट ने खुद चीफ जस्टिस ने कहा, चीफ जस्टिस वो भी वही बात कर रहे हैं। सुने मैं वही कह रहा हूँ, वही बात कर रहे हैं। चीफ जस्टिस ने कहा कि आप पार्लियामान में क्यों नहीं जाते, आप क्यों नहीं वहां रोल प्ले करते। तो अब चूंकि शुएब साहब भी एग्री कर रहे हैं, आई एम श्योर टुमारो ये सुप्रीम कोर्ट जाएंगे और सुप्रीम कोर्ट को कहेंगे कि सुप्रीम कोर्ट को कहेंगे कि ये अपना हिज़्ब इख्तिलाफ का रोल अदा करें, और वहाँ पे अगर ये अफाम व तफहीम से कन्विंस कर सकते हैं, और अगर NRO भी इन्होंने लेना है वहाँ से इनको NRO भी मिलेगा। अगर इन्होंने जज ज़ेबा से NRO ले लिया, इतने सख्त अल्फाज एक खातून के बारे में क्या है, इतने सख्त, लेकिन फिर शुक्र है खुदा का कि चले भी गए, उनसे उन्होंने माफी भी मांगी। अच्छा किया। माफी मांगने में बड़ाई है। गवर्नमेंट ने तो बहुत तनकीद की थी सर के डर गए। ये शुएब शाहीन साहब कह सकते हैं कि खान साहब की बड़ाई नहीं थी NRO करने में, माफी मांगने में। अच्छा किया ना। तो जब वहां पे माफी मांगी तो पार्लियामान से भी माफी मांग लो यार। एक इदारे डबल स्टैंडर्ड है, हाँ, कि एक इदारे की इज्जत है, फौज को आप समझते हैं वो कुछ नहीं है, आप अदलिया को भी कुछ नहीं समझते, किसी को कुछ नहीं समझते, सिर्फ एक फर्द वाहिद है जो ठीक है, तो उनको भी आप समझाएं। और मैं आपको सही कहता हूं कि जिस दिन शुएब शाहीन साहब ने सही तरीके से खान साहब को एक एक बात गोश गुजार की, मैं नहीं समझता कि वो इतने अनरीजनेबल है कि शुएब शाहीन साहब की बात नहीं मानी। अच्छा, दो बातें देखें, एक मैं तो उनसे मैंने अर्ज किया ना शुएब साहब से कि देखें खान साहब तो खुद कहते हैं हम उनसे मुज़ाकरा करेंगे, मैं आपके प्रोग्राम की वसातत से जी शुएब साहब से ये आप अपनी पिटीशन करवाना चाहते हैं? नहीं, मैं पिटीशन नहीं करवाना चाहता, मैं शुएब साहब से सिर्फ ये रिक्वेस्ट कर रहा हूँ कि खुदारा ये जो कानूनी प्रोविजंस हैं जो मैंने अभी जो जिक्र किया, जो कि चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने भी कहा, जो कि हमारे इदारों ने भी बात की, साइफर को उन्होंने भी, इस सारी चीज़ को रीथिंक करें, असेंबलियों में आए, दूसरों की बात भी कभी सुन लिया करते हैं। आखिर जस्टिस अतर मिनरा की बात मानी ना, और वो मान के
تو وہاں معافی زیبا سے ان سے جج صاحبہ سے مانگی تو اس میں کون سی کوئی ان کی تذلیل ہو گئی تھی؟ صحیح، جبکہ کوئی پابندی نہیں تھی. اور یہ اس کے اوپر تو یہ بات صحیح ہے نا عرفان صاحب، پابندی نہیں تھی مانگنے کی معافی. وہ اگر چاہتے نہ بھی صفائی مانگتے کریں، آئیں اپنا رول پلے کریں، اور تاکہ یہ سڑکوں پہ یہ جو لڑائیاں جھگڑے ہو رہے ہیں، کتنے لوگ آلریڈی مر چکے ہیں ساری چیز. بالکل بالکل، وہ ایک انسان کا مر جانا ایکسیڈنٹ میں ایسے ہے جیسے پوری انسانیت مر گئی. بے شک بے شک، بالکل. حسان صاحب یہ سپریم کورٹ نے جب کہا ہے ایٹ لیسٹ ان کی بات تو رکھیں، کیونکہ یہ واقعتاً سمجھ سے بالا تر ہے بات کہ آپ لوگ اسمبلی آ کر کیوں اپنا کردار ادا نہیں کرتے. ہیڈ خان صاحب بین دا اپوزیشن لیڈر، نیب چیئرمین آپ کی مرضی سے بنتا، پی اے سی کا چیئرمین آپ کا ہوتا، مطلب بہت ساری چیزیں ہو سکتی تھیں اور آپ واقعتاً اپنے عوام کو یا اپنے ووٹرز کو سرو کر پاتے. اس کی طرف آؤں گی، مجھے ایک بریک کا کہا جا رہا ہے. بریک ناظرین، پھر ویل ریورٹ ٹو دس. جی ویلکم بیک. حسان صاحب، آپ اگر اس پہ میرے جو پہلے میں نے سوال عرض کیا بریک سے قبل، اس پہ اگر میری عرض پہ آپ کچھ بتانا چاہتے ہیں تو ضرور بتائیں، ایڈ کریں. جی دیکھیں، اس کے اوپر تو بارہا یہ بات ہو چکی ہے. عدالت عظمیٰ جو ہے اور عدالت عالیہ بھی جو ہے ہمارے لیے باعث تقریب ہے، باعث عزت ہے، اس میں کوئی شبہ نہیں ہے. لیکن اس کے اوپر ہماری ایک بڑی کلیئر اسٹیٹڈ پولیٹیکل پوزیشن ہے، اور میں آپ کو پھر یہ کہوں گا کہ اس کا تعلق جو ہے وہ آئین کے ساتھ ہے، اس کا تعلق قانون کے ساتھ ہے. اگر آپ استحصال کریں گے قوانین کا اور آئین کا، اگر آپ لوگوں کو خرید کے اسمبلی میں آئیں گے تو ایسی اسمبلی میں بیٹھنے کا کوئی فائدہ نہیں. آپ رولز آف دا گیم پہ چلیں، بالکل آئیں. اور دوسری بات یہ ہے کہ صرف یہ بات ماننے والی ہے نا، اس وقت جو الیکشن کے رزلٹ ہیں اس سے حکومت خوف زدہ ہے، وہ الیکشن سے بھاگنا چاہتے ہیں. اسمبلی کا مقصد، آئین کا مقصد کیا ہے؟ عوام کی اور ملک کی بہتری ہے نا. تو ملک کا جو حال ہے پچھلے 6 مہینے میں، کیا وہ ہمیں نظر نہیں آ رہا؟ کیا ہمیں نہیں پتا کہ صنعتیں بند ہو رہی ہیں، لوگوں کے گھروں میں چولہے نہیں جل رہے، لوگ بے روزگار ہو رہے ہیں؟ اور یہ تو کوئی بھی آبجیکٹیو آدمی، آپ ہماری پارٹی کو چھوڑ دیں، وہ یہ کہتا ہے جی پولیٹیکل سٹیبلٹی آئے گی، نئی گورنمنٹ آئے گی، اس کے بعد کوئی ریفارم ہوں گے، اس کے بعد ہی کچھ ہو سکتا ہے. تو اس کی طرف بڑھنا نہیں چاہیے. آپ مجھے میرٹ پہ بتا دیں، چلیں ہمارے مطالبے کو تو ایک سائڈ پہ رکھ لیں، لیکن صرف اس لیے کہ عوام کی عدالت میں جانے سے ڈر لگتا ہے. اور اب ہم اس آرگومنٹ پہ جائیں، یہ اصل ہے مقصد نہیں ہے. اصل مقصد تو ملک کی بہتری ہے، ملک کی فلاح ہے. اور اگر لگتا ہے کہ ملک کی فلاح، یہ بڑے مزے کی بحث ہے، ظاہر ہے یہ ایک الگ اورینٹیشن ہے کہ جی وہ عدالتیں چھوڑے عوام کی عدالت میں جائیں. یہ بات بڑی کلیئر ہے، واضح بھی ہے. تو بالکل عوام کی عدالت میں جائے، نئی گورنمنٹ آئے. حسان صاحب ایک بات کا جواب دے دیں، بڑا اچھا یہ ایک ایمبیگوٹی ہے اور سب کی طرف ہے کہ یہ جو آپ کہتے ہیں کہ نو کانفیڈنس ووٹ کے لیے لوگوں کو خریدا گیا، آئی مین وہ سندھ ہاؤس میں تو موجود تھے، یہ تو ایک فیکچول بات ہے، لیکن کوئی خرید و فروخت ہوئی، کوئی پیسوں کی لین دین ہوئی، مطلب کیا چیز ہے یہ؟ ابھی تک آپ لوگ اسٹیبلش نہیں کر پائے ہیں، کیونکہ اس وقت تو تمام ادارے بھی آپ کے پاس تھے، ایف آئی اے، اے ٹی سی، نیب، تمام آپ کے انڈر تھے، یو بینگ دا گورنمنٹ. کوئی پیسوں کی لین دین ہم نے کوئی نہیں دیکھی اس طرح کی. گورنمنٹ کس کے انڈر تھی اس وقت؟ چلیں اس پہ تو ڈسکشن ایک الگ پروگرام رکھ لی جائے گا. لیکن آپ مجھے ایک بات بتائیں کہ جب ارکان پارلیمنٹ کا جب سودا ہوتا ہے تو کوئی اسٹاک مارکیٹ کے شیئرز تو ہے نہیں کہ اسٹاک مارکیٹ پہ سودا ہوگا. اسی طرح ہوتا ہے نا، آپ کو نہیں پتا کہ کیا ہوتا ہے، پوری قوم کو نہیں پتا ہے. دیکھیں بات یہ ہے، لوگوں کو تو پتا ہے نا. آخر کیا وجہ ہے کہ جو لوگ، میں آپ کو ایک بات بتاؤں کہ اگر یہ 5 سال گورنمنٹ کو چلنے دیتے تو یہ جتنے لوگ آج اسلام آباد میں بیٹھے ہیں ایوان حکومت میں، ان کے لیے شاید الیکشن بہتر ہوتے، آج عوام سے اتنا ڈر نہ لگ رہا ہوتا. یہ پچھلے 3.5 سال جو جھوٹ کا بیانیہ بنایا اکنامک پرفارمنس پہ، اس کے بعد پھر یہ اکٹھے ہوئے اور پھر جو رجیم چینج ہوا لوگوں کو نظر آتا ہے. اور عوام کی عدالت میں جا کر اپنا بیان تو دے کہ یہ کیا ہو رہا ہے. دیکھیں لوگ ان کی بات سننے کو تیار بھی ہیں کہ نہیں. تو یہ وہ کیا کہتے ہیں، نوشتہ دیوار ہے، بہرحال الیکشن کے پیچھے چھپنا چاہتے ہیں، مبینہ رجیم چینج، لیکن ہمارا مطالبہ کیونکہ نہیں رجیم آپ مبینہ کہہ دیں، مجھے تو پتہ مبینہ نہیں ہے کیا تھی، کیسے ہوئی، آگے کی بات. اچھا یہ عرفان صاحب کے کہنے کا جملہ ہے، عرفان صاحب تو کہتے ہیں ہی نہیں، رجیم چینج ہوا ہی نہیں ہے. لیکن آپ ظاہر ہے وہ یہ کوئی بات نہیں کہ رجیم چینج ہوا نہیں ہوا. آپ نے کہا سائفر والا بیانیہ نہیں چلا. میں نے کہا سائفر والا بیانیہ نہیں چلا، میں نے رجیم کی بات نہیں کی. نہیں تو سر بائی میں نے یہ کہا کہ نو کانفیڈنس ہوا، ہاں اس کے تحت جو بھی حکومت بنی
اس کو ہمیں ایکسیپٹ کرنا چاہیے. میں نے تو یہ کہا ہے جی وہ اسی لیے ایکسیپٹ نہیں کرتے بیکاز دے سے اٹس این ایکسٹرنل انٹرفیئرنس. دوسری ان کی بات سازش ہوئی ہے, مداخلت نہیں, سازش. یہ فرما رہے ہیں کہ جی وہ الیکشنز جو ہیں الیکشن کی طرف عوام کی عدالت میں جائیں. مجھے یہ بتائیں کہ جب ایک ہی شخص جو ہے وہ 20 الیکشن کٹھے لڑ لیا کرے گا تو 100 سال لگ جائیں گے الیکشن مکمل ہونے میں. ابھی آپ نے دیکھا 9 الیکشن انہوں نے کٹھے لڑ دیے. کوئی مذاق ہے یہ؟ 9 الیکشن کٹھے لڑ لیے. کبھی سنا ہی دنیا کی تاریخ میں یہ نہیں سنا. نہیں اس کی وجہ وہ نہ دینا, لوگ نہ دیں. کہ اگر عوام ان کو اسی طرح 100 سیٹوں پہ بھی ووٹ دیں گے یا 200 سیٹوں پہ بھی دیں گے تو الیکشن تو مکمل ہوگا نا 100 سال کے بعد. جی حسان صاحب آپ رسپونڈ کریں, پھر میں شعیب صاحب کی بات سنوں. جی مونا دیکھیں بڑی کلیئر بات ہے, جب جنرل الیکشن ہوگا تو ایسے نہیں ہوگا. یہ تو ایک بڑا کلیئر اس کے یہ جسچر تھا, یہ تھا کہ ہم نے اسمبلیوں میں نہیں بیٹھنا. اس کے باوجود ایک ہی شخص ہے, بائی ڈیفینیشن تو ویسی ساری سیٹ آکوپائی نہیں کر سکتا, اس کے باوجود عوام نکلے ہیں, خان کے حق میں ووٹ کیا ہے, ان کو ریجیکٹ کیا ہے. یہ بات تو بڑی واضح ہے. دوسری بات یہ ہے عرفان صاحب کی سارے پوزیشن ہے, وہ اپنی پارٹی کو حکمران اتحاد کو ریپرزینٹ کر رہے ہیں. لیکن میں آپ کو بتاؤں کچھ چیزیں ایسی ہوتی ہیں جو اپنی پارٹی کی وابستگی سے بادی و نظر, جب لوگ شریف لوگ اپنے گھروں میں ڈرائنگ روم میں دوستوں میں بیٹھتے ہیں تو ایگری کرتے ہیں, اور تمام لوگ جو اس ملک میں ہو رہا ہے اس کے بارے میں جب پرائیویٹلی بیٹھتے ہیں تو ایک اور ویو رکھتے ہیں. یہ بات تو سچ ہے نا, چاہے ٹھیک ہے ٹی وی پہ آ کے جسٹیفائی کر لیں کچھ چیزوں کو. اب ایون فیلڈ کے اوپر جو بات کی ہے شعیب صاحب نے, بات تو ٹھیک ہے نا, آج تک لوگوں کو پتا تو نہیں چلا. ہاں ایون فیلڈ کے اوپر آپ نے بات کی, کس نے نہ بتایا ہے. اب آپ کہتے رہے کہ نہیں وہ صادق امین ڈکلیئر ہو گیا. ایون فیلڈ پہ جو کیس کا فیصلہ ہے اسلام آباد ہائی کورٹ کا, اس سے زیادہ صحیح فیصلہ, اور اس سے پہلے جو سپریم کورٹ نے جو پاناما میں جو فیصلہ کیا تھا اس سے زیادہ غلط فیصلہ. اور یہ باتیں میں نے خود بتائی ہیں, اسلام آباد ہائی کورٹ کو بتائی ہیں, اسی لیے یہ فیصلہ آیا ہے. وہ کیا تھا, واٹ واز دا سم ٹوٹل, اس میں اتنا ہی تھا نا. یہ جو بھی فرما رہے تھے وہ یہ ہمارے حسان صاحب وہ جو فرما رہے تھے, اور یہ شعیب صاحب بھی فرما رہے تھے کہ جی وہ اس گھر میں آج بھی رہ رہے ہیں, بالکل رہ رہے ہیں. مجھے یہ بتائیں کہ اگر وہی جی اگر ایک گھر میں 10 یا 15 یا 20 لوگ رہ رہے ہیں تو اس میں سے آپ ایک بندے کو مورد الزام ٹھہرا دیں کہ یہ بندہ جو ہے یہ سارے اس کے پیسے سے حاصل کیے گئے ہیں, جو کہ فیکچولی لیگلی غلط ہے. تو وہاں پہ میاں شریف کی جو اولاد تھی وہ صرف میاں نواز شریف تھے, وہ صرف مریم نواز تھیں, ان کا تو اتنا بڑا کنبہ تھا, وہیں سے تو یہ پیسہ آیا, اور کہاں سے آیا. اس پہ تو کوئی راکٹ سائنس انوالوڈ ہی نہیں ہے, صرف اس لیے کہ وہ روکنے کے لیے کہ میاں صاحب پرائم منسٹر نہ رہیں, اور مریم بی بی میں چونکہ پوٹینشل تھا آئندہ پرائم منسٹر بننے کا, تو لہذا ان کو کر دیا گیا, اور وہ ساری چیز ایکسپوز ہو چکی ہے. اور اس میں ابھی بھی اگر کسی کو کوئی شک ہے تو وہ جا کے رجوع کر لے اسلام آباد ہائی کورٹ سے یا کسی بھی عدالت سے. کیوں نہیں کرتے یہ, بہت آسان سا حل بتایا شعیب صاحب آپ کو, اس پہ کیوں نہیں پٹیشن فائل کرتے آپ؟ کیا اسلام آباد ہائی کورٹ کا فیصلہ غلط ہے؟ وہاں پہ جب میں نے وہاں آرگومنٹ شروع کیے تھے تو میں نے جب 2-3 دن آرگو کیا تو 4 تو وکیل ان کو چینج کرنے پڑے تھے. اچھا ہاں, یہ سارے فیکٹس جو ہیں یہ میں نہیں چاہتا تھا. آپ نے حل بھی بتایا, ٹھیک ہے آپ نے حل بھی بتا دیا. شعیب صاحب اس کا جواب دیتے ہیں, میں نے وائنڈ اپ کرنا ہے آپ کے نوٹ پہ. مجھے تو یہ لگتا ہے کہ نہ تو کرپشن شریف فیملی نے کی ہے, نہ زرداری فیملی نے کی ہے, نہ کسی. آپ لاء کی بات سن لینا سر, نہیں یہ نہیں ہے, میں جنرل بات کر رہا ہوں, میں اس کیس کی بات ہی نہیں کر رہا, میں عرفان صاحب بات نہیں کرتا, میں ایک بات کر رہا ہوں نا, مجھے سن لیں. نہ کسی فوجی جرنیل نے کی ہے, نہ کسی بیوروکریٹ نے کی ہے, کیونکہ ثابت تو ہم کسی کے خلاف کر نہیں سکے. بس صرف مجھے لگتا ہے, نہیں میں کسی کی بات نہیں کرتا, مجھے لگتا ہے کہ یہ ملک کو یا عوام کھا گئی ہے, یہ کسان کھا گیا ہے, مزدور کھا گیا ہے, یا کوئی ہم جیسے لوگ جو ہے نا اس ملک کو کھا گئے. لیکن 4 دفعہ وکیل یہاں پہنچے ہیں, بات صرف سمپل ہے, آخر مجھے یہ کو ختم کر دیں. میں نہیں جانا چاہتا کیس میں, میں یہ کہتا ہوں کہ آپ یہ باتیں لکھ کے کرے پٹیشن اور اپنے حق میں فیصلہ کریں. کیس میں یا کمپلیشن پٹیشن کر سکتا ہے, میں نہیں بولوں گا, یا سرکار کر سکتی ہے. سرکار کو آتے ساتھ ہی سب سے پہلے